Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात। Please subscribe and press the bell icon for more videos। तो आज की वीडियो में आपको प्रैक्टिकल तरीका बताने जा रहा हूँ कि खवातीन किस तरह से नमाज तरावी अदा कर सकती हैं। इसका वक्त बताऊंगा, फिर आपको बताऊंगा। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि दो रकात करके ही अदा करनी है या चार रकात भी एक नियत में, यानी चार रकातें इकट्ठी करके ही पढ़ सकते हैं या नहीं। फिर आपको बताऊंगा कि चार रकातों के बाद जब आप नमाज तरावी की चार रकातें अदा करें तो आपने क्या करना है, कुछ देर वक्फा करना है, उसमें क्या कुछ पढ़ना है, ये भी बताऊंगा। फिर आपको ये बताऊंगा कि आप इसमें सूरतें कौन सी पढ़ सकते हैं। और जिन लोगों को चार को लाते हैं उनका मसला हल हो जाए। जिनको एक सूरत याद है वो भी वीडियो पूरी देखें, इंशाल्लाह मसला हल होने जा रहा है। और फिर नियत से लेकर, यानी नियत भी बताऊंगा, सलाम फेरने तक, ये मुकम्मल आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। फिर आगे इसको किस तरह से अदा करना है मैं आपको ये मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका बताता हूँ। नहीं जी, सबसे पहले नियत कर ली, नियत करने के बाद तकबीर तहरीमा कहेंगे, अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, औरतें यानी खवातीन नमाज तरावी कैसे अदा करेंगी, यानी ख़वातीन के लिए नमाज तरावी अदा करने का क्या तरीका है। चूँकि माह रमज़ान मुबारक आज पहली तरावी होगी तो ख़वातीन घरों में नमाज तरावी अदा करेंगी, तो बहुत ज़्यादा वो इस हवाले से वो टेंशन में होती है कि इसका क्या तरीका है। मर्द हज़रात तो मसाजिद में जाकर वो नमाज तरावी बाजमात अदा करते हैं, लेकिन ख़वातीन घरों में वो किस तरह से नमाज तरावी अदा करेंगी। तो आज की वीडियो में आपको प्रैक्टिकल तरीका बताने जा रहा हूँ कि ख़वातीन किस तरह से नमाज तरावी अदा कर सकती हैं। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि नमाज तरावी फ़र्ज़ है, सुन्नत है या वाजिब है। इस हवाले से इसका वक्त बताऊंगा कि आपने नमाज तरावी किस वक्त अदा करनी है, इशा के वो नमाज पूरी मुकम्मल पढ़ के या फिर फ़र्ज़ों के बाद किस वक्त पढ़नी है, यह मुकम्मल तफसील बताऊंगा। फिर आपको बताऊंगा, बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि दो रकात करके ही अदा करनी है या चार रकात भी एक नियत में, यानी चार रकातें इकट्ठी करके ही पढ़ सकते हैं या नहीं। इस हवाले से ही बताऊंगा। फिर आपको बताऊंगा कि चार रकातों के बाद जब आप नमाज तरावी की चार रकातें अदा कर ले तो आपने क्या करना है, कुछ देर वक्फा करना है, उसमें क्या कुछ पढ़ना है, ये भी बताऊंगा। फिर आपको ये बताऊंगा कि आप इसमें सूरतें कौन सी पढ़ सकते हैं, और ये बहुत अहम मसला है, ठीक है ना। आपका ये आज ये सवालात जो पूछे गए हैं इसके जवाब जब आप सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आपके मसाइल बिल्कुल आसानी के साथ हल हो जाएंगे। आप आज ये वीडियो पूरी देख लेंगे तो इंशाअल्लाह नमाज तरावी के हवाले से आपका कोई सवाल बाकी नहीं रहेगा। जिन लोगों को चार को लाते हैं उनका भी मसला हल हो जाए। जिनको एक सूरत याद है वो भी ये वीडियो पूरी देखें, इंशाअल्लाह ये मसला हल होने जा रहा है। और फिर नियत से लेकर, यानी नियत भी बताऊंगा, सलाम फेरने तक, ये मुकम्मल आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। फिर प्रैक्टिकल तरीका आपको बताऊंगा किस तरह आपने अदा करनी है। तो वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो अपने तमाम चाहने वालों के साथ इस वीडियो को सवाब की नीयत से शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहला सवाल, यानी ये जो सवाल पूछा जाता है कि जी ये जो नमाज तरावी है ये सुन्नत है या वाजिब है या फ़र्ज़ है, तो इस हवाले से याद रखें नमाज तरावी जो है ये सुन्नत मुअक्कदा है। और इस हवाले से ख़वातीन बिलखुसूस जो है वो बहुत बड़ी एक गलत फहमी का शिकार हैं। वो समझती हैं कि सुन्नत ये जो नमाज तरावी है ये सिर्फ मर्द हजरात ही अदा करते हैं मसाजिद में जाकर, ख़वातीन को नमाज तरावी जो है वो ये अदा करने की ज़रूरत नहीं। हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। याद रखें, जिस तरह माह रमज़ान मुबारक में रोज़े एक फ़र्ज़ इबादत है और इसकी ख़ास इबादत है, इसी तरह जो है ये नमाज तरावी जो है ये सुन्नत मुअक्कदा है। जिस तरह रोज़े मर्दों और औरतों दोनों पर ये फ़र्ज़ है माह रमज़ान मुबारक के, इसी तरह मर्द और औरत दोनों के लिए नमाज तरावी जो है ये सुन्नत मुअक्कदा है। मर्द हजरात जो हैं वो मसाजिद में जाकर बाजमात नमाज तरावी अदा करते हैं और ख़वातीन जो हैं वो घरों में नमाज तरावी अदा करेंगी। तो पहला सवाल जो है कि ये सुन्नत मुअक्कदा है, ख़वातीन ने भी अदा करनी है और मर्दों ने मसाजिद में जाकर और ख़वातीन ने घरों में। दूसरा सवाल कि इसका वक्त कब शुरू होता है, तो याद रखें जब आप इशा की नमाज के चार फ़र्ज़ पढ़ लें, ठीक है ना, फिर उसके बाद दो सुन्नतें पढ़ लें, तो दो सुन्नतें पढ़ने के बाद फिर आपने 20 रकात नमाज तरावी अदा करना होती है, ठीक है जी। याद रखें ये इसका वक्त है। अगला सवाल जो पूछा जाता है कि क्या ये दो रकात करके ही पढ़ सकते हैं या चार रकात भी इकट्ठी एक नियत के साथ पढ़ सकते हैं। तो याद रखें इस हवाले से कि आप दो रकात करके ही पढ़ सकते हैं, यानी एक नियत में दो रकात करके आप 20 रकातें मुकम्मल कर सकते हैं, और एक नियत के साथ चार रकातें इकट्ठी भी पढ़ सकते हैं। लेकिन अफजल और बेहतर यही है कि दो रकातें करके आप पढ़ेंगे। अब एक मसला एक और बहुत ज़्यादा ज़रूरी जो मैं समझता हूँ आपको बताना चाहिए कि जब आप दो रकातें करके पढ़ रहे हों या चार रकातें एक नियत के साथ ही पढ़ रहे हों, तो आपने क्या करना है,
4 رکعتیں جب مکمل ہو جائیں تو اس کے بعد آپ نے کچھ دیر وقفہ کرنا ہے، اور اس وقفے کے دوران آپ ذکر و اذکار کریں، درود شریف پڑھیں، استغفار کریں، پہلا کلمہ پڑھیں، دوسرا کلمہ پڑھیں، کوئی بھی آپ ذکر کر سکتے ہیں، لیکن سب سے بہتر اور افضل یہ ہے کہ آپ تسبیح تراویح جو ہے وہ پڑھیں، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبۃ یہ مکمل تسبیح تراویح جو ہے اگر آپ کو یاد ہو تو یہ پڑھ لیا کریں، ٹھیک ہے جی۔ اب آگے چلیے، اب اس میں صورتیں کون سی پڑھنی ہیں، تو یاد رکھیں آپ کو جو بھی صورتیں یاد ہیں قرآن پاک کی وہ آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر مانو آپ کو قرآن پاک کی آخری 10 صورتیں یاد ہیں، تو آپ کیا کریں، آپ جب نماز تراویح شروع کریں پہلی رکعت میں وہ جو 10 صورتیں آپ کو یاد ہیں ایک صورت پڑھ لیں، پھر اگلی رکعت میں دوسری صورت پڑھ لیں، اس طرح جب آپ کی 10 رکعتیں مکمل ہوگی تو 10 صورتیں مکمل ہو جائیں گی، جب 10 رکعتیں مکمل ہوں تو پھر آپ دوبارہ سے وہی صورتیں پھر شروع کر لیں، تو اس طرح آپ کی 20 رکعتیں مکمل ہو جائیں گی، اور آپ کی وہ ساتھ ساتھ آپ یہ صورتیں بھی پڑھتے جائیں گے۔ اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی ہمیں تو صرف 4 کل آتے ہیں تو ہم کیا کریں، تو یاد رکھیں اگر آپ کو صرف 4 کل آتے ہیں، یعنی قل یا ایھا الکافرون، سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد، اور قل اعوذ برب الفلق، اور قل اعوذ برب الناس، یہ جو 4 کل ہیں، اگر کسی کو یہ 4 کل یاد ہیں تو آپ یہی 4 کل ہر رکعت میں، یعنی آپ جو ہیں وہ ایک ایک رکعت میں ایک ایک کل پڑھتے جائیں اور 4 رکعتیں مکمل ہوتی جائیں گی۔ جب 4 رکعتیں مکمل ہو جائیں کچھ دیر وقفہ کریں، پھر دوبارہ پڑھیں، ٹھیک ہے نا، پھر کل شروع سے پڑھ لیں، اور ہر رکعت میں ایک ایک جو ہے وہ سورت پڑھتے جائیں، تو اس طرح سے یہ نماز ادا ہو جائے گی۔ اب ایک سوال بہت زیادہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ ہمیں آتی ہی ایک صورت ہے، بہت ساری خواتین ایسی ہیں کہ ان کو صرف ایک ہی صورت یاد ہوتی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد، یہ مطلب سورہ اخلاص جو ہے لوگ کہتے ہیں جی ہمیں صرف ایک ہی صورت یاد آتی ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم کیا کریں گے، تو یاد رکھیں اگر آپ کو ایک صورت یاد ہے تو آپ ہر رکعت میں یہی ایک صورت پڑھ لیا کریں، آپ کی نماز تراویح ادا ہو جائے گی۔ تو اس حوالے سے آپ بالکل بھی ٹینشن نہیں لیجئے گا، ایک صورت یاد ہے، 2 صورتیں یاد ہیں، جتنی بھی آپ کو صورتیں یاد ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کوئی مخصوص قرآن پاک کا حصہ پڑھنا ہے یا فلاں صورت پڑھیں گے تو پھر ہی نماز تراویح ہوگی، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ کو جو بھی صورتیں یاد ہیں آپ وہ اس میں پڑھ سکتے ہیں، 10 صورتیں یاد ہیں، 10 کی 10 وہ آپ جو ہے پڑھ سکتے ہیں ایک ایک رکعت میں، 4 یاد ہیں، چاروں جو ہے وہ باری باری پڑھتے جائیں اور ایک ایک رکعت مکمل کرتے جائیں، ٹھیک ہے نا۔ اس طرح ایک صورت یاد ہے تو وہ آپ ہر رکعت میں ایک ہی صورت پڑھ لیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ کی نماز تراویح ہو جائے گی۔ اس سے اگلا مسئلہ جو پوچھا جاتا ہے کہ جی اس کی نیت کیسے کرنی ہے، تو یاد رکھیں اس کی نیت اس طرح کریں کہ 2 رکعت نماز تراویح ادا کرتی ہوں واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ طرف قبلہ شریف، اور تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز تراویح جو ہے وہ شروع کر لیں گے۔ اب پھر آگے اس کو کس طرح سے ادا کرنا ہے میں آپ کو یہ مکمل پریکٹیکل طریقہ بتاتا ہوں۔ نے جی سب سے پہلے نیت کر لی، نیت کرنے کے بعد تکبیر تحریمہ کہیں گے، اللہ اکبر، ہاتھ باندھ دیں گے۔ اب خواتین جہاں ہاتھ باندھتی ہیں انہوں نے اپنے طریقے سے ہی ہاتھ باندھنے ہیں، میں آپ کو صرف ایک جو ہے وہ طریقہ بتانے جا رہا ہوں، اور آپ نے اسے آہستہ آواز سے پڑھنا ہے، میں صرف اونچی آواز سے اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے، آپ نے اسے آہستہ آواز سے ہی پڑھنا ہے۔ تو تکبیر تحریمہ کہنے کے بعد ہاتھ باندھیے، خواتین اپنی جگہ پہ ہاتھ باندھیں گی، میں صرف آپ کو سمجھانے کے لیے یہ طریقہ بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اب سب سے پہلے کیا کریں گے، تکبیر تحریمہ کے بعد ہم نے ثنا پڑھنی ہے، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ اس کے بعد تعوذ اور تسمیہ پڑھیں گے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر آگے سورہ فاتحہ پڑھیں گے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ آگے پھر بسم اللہ شریف پڑھیں گے اور ساتھ سورت ملائیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا، اللہ اکبر۔ اب جو رکوع میں تسبیح پڑھی جاتی ہے وہ کم از کم 3 مرتبہ، باقی آپ 5 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 7 مرتبہ، اس سے زائد بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، لیکن کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں گے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم،
سبحان ربی العظیم. یہ تسبیح پڑھنے کے بعد سمع اللہ لمن حمدہ اللہم ربنا ولک الحمد. اب بعض لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ جی اللہم ربنا ولک الحمد کیوں پڑھا؟ تو یاد رکھیں کچھ لوگ پڑھتے ہیں ربنا لک الحمد، کچھ پڑھتے ہیں ربنا ولک الحمد، اور بعض پڑھتے ہیں اللہم ربنا ولک الحمد. یہ تینوں صیغے درست ہیں. آپ کے لیے جو بھی آسان ہو، جو آپ کو یاد ہو، وہ آپ پڑھ لیا کریں، لیکن جو سب سے افضل ہے وہ ہے اللہم ربنا ولک الحمد. ٹھیک ہے جی. یہ پڑھ کے پھر اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں گے. اللہ اکبر. اب سجدے والی تسبیح کم از کم 3 مرتبہ ضرور، باقی آپ 5 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 7 مرتبہ اور اس سے زائد بھی. سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر. اب بسم اللہ شریف پڑھیں گے، ساتھ سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہ اکبر. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. سمع اللہ لمن حمدہ اللہم ربنا ولک الحمد. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو اس طرح کر کے آپ 20 رکعتیں ادا کریں گے، 2 2 کر کے. ٹھیک ہے جی. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.